Hey friends, welcome back to my channel Study Lovers with SRG. So let's start our topic. Today we know about Romeo and Juliet. रोमियो एंड जूलियट फिक्शनल स्टोरी है जो विलियम शेक्सपियर ने 1500 के करीब लिखी थी, लेकिन एक पोएट जिनका नाम मसैकियो है वो क्लेम करते हैं कि ये डेथ सीन हैपेंड हुआ है इनके अपने सिटी में जो इटली में वाक़ है। बहरहाल रोमियो जूलियट एक ट्रेजिक प्ले है जो 1597 में पब्लिश्ड हुआ था। ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेजिक ड्रामा है क्योंकि इसमें सिर्फ 3 दिन का रिलेशन है और 6 डेथ हो जाती हैं। अगर बात की जाए प्ले की तो ये वर्ल्ड फेमस प्ले है। अगर कहीं भी प्यार की बात होती है तो रोमियो और जूलियट का नाम लाजमी लिया जाता है। ये प्ले 16वीं सेंचुरी में लिखा गया था, लेकिन ये प्ले 21 सेंचुरी में भी अपनी फेम की पीक पर है। तो फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट आवर स्टोरी। सबसे पहले हम कैरेक्टर्स देख लेते हैं ताकि स्टोरी हमें इजीली समझ आ सके। ये स्टोरी 2 फैमिलीज़ के दरमियान रिवॉल्व करती है, मोंटेगोस एंड कैपुलेट्स। सारे कैरेक्टर इन्हीं 2 फैमिली से बिलोंग करते हैं। पहला कैरेक्टर है रोमियो जो मेन हीरो कैरेक्टर है और इसकी उम्र 16 ईयर होती है, मीन्स 16 साल। सेकंड मेन कैरेक्टर है जूलियट जो कैपुलेट फैमिली से बिलोंग करती है और इसकी उम्र होती है 13 साल। अगला कैरेक्टर है नर्स का। ये जूलियट की नर्स है। इसने जूलियट को बचपन से पाला है और ये नर्स जूलियट के बहुत ज़्यादा क्लोज है। ये उसकी माँ से भी ज़्यादा क्लोज है। नेक्स्ट कैरेक्टर है रोमियो के फादर मिस्टर मोंटेगो फैमिली के हेड हैं जो कैपुलेट फैमिली के सबसे बड़े दुश्मन हैं। मिस्टर मोंटेगो की वाइफ है लेडी मोंटेगो जो रोमियो की मॉम है। इसी तरह जूलियट के फादर मिस्टर कैपुलेट भी कैपुलेट फैमिली के हेड हैं और ये भी मोंटेगो फैमिली के सबसे बड़े दुश्मन हैं। और इनकी वाइफ लेडी कैपुलेट है, ये जूलियट की मदर है। लेडी कैपुलेट थोड़ी मॉडर्न सी औरत हैं, इसलिए इन्होंने जूलियट की सारी जिम्मेदारी एक नर्स को दी हुई है। इस नर्स ने जूलियट को बचपन से पाला है। वो बिल्कुल जूलियट के लिए माँ की तरह है और जूलियट की एक अच्छी दोस्त भी है। नेक्स्ट कैरेक्टर है बेनवोलियो। ये लड़का मोंटेगो का भतीजा है, मीन्स रोमियो का कज़न है। दूसरी तरफ जूलियट का भी एक कज़न है जिसका नाम है टिबॉल्ट। इन सब के अलावा रोमियो का एक दोस्त है मर्कोशियो नेम का। ये रोमियो का बेस्ट फ्रेंड होता है। इनके अलावा 3 कैरेक्टर्स और हैं। काउंट पेरिस जो किंग के पास किंग्समैन होता है और ये जूलियट से शादी करना चाहता है। और कैरेक्टर है प्रिंस जो वेरोना सिटी के लीडर हैं। वेरोना सिटी इटली में पाया जाता है। और इन सब के अलावा एक और मेन और इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है, वो है फ्रायर लॉरेंस का कैरेक्टर। फ्रायर लॉरेंस चर्च में प्राइस्ट होते हैं और इनको रोमियो अपने बचपन से जानते हैं। फ्रायर लॉरेंस का रोमियो एंड जूलियट स्टोरी में बहुत ही इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है। फ्रायर लॉरेंस इन दोनों को मिलाने की बहुत ही ज़्यादा कोशिश करते हैं। आई होप आप सबको कैरेक्टर समझ आ गए होंगे। तो अब हम स्टोरी कुछ इस तरह स्टार्ट होती है। इटली में एक वेरोना नाम के सिटी में यहाँ पर 2 फैमिलीज़ मोंटेगोस एंड कैपुलेट्स रहते हैं जो एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं। ये दोनों फैमिलीज़ जनरेशन बाय जनरेशन अपनी दुश्मनी को निभाते आ रहे हैं और इनके दरमियान नफ़रत और दुश्मनी इस हद तक है कि वो एक दूसरे को देखना तक भी गवारा नहीं करते। इस प्ले के स्टार्ट में ही इन दोनों फैमिलीज़ के सर्वेंट्स में लड़ाई हो जाती है। इसी दौरान बेनवोलियो रोमियो का कज़न इस लड़ाई को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन टिबॉल्ट
बेनवोलियो से लड़ने लगता है। दोनों बहुत ज़्यादा लड़ते हैं, एक दूसरे की अच्छी खासी पिटाई करते हैं। तो यहीं पर फिर प्रिंस आ जाता है। प्रिंस इनकी लड़ाई ख़त्म करवाते हैं और कहते हैं अगर आप लोग दोबारा लड़े तो आप लोगों को मैं खुद देख लूँगा। रोज़ का तमाशा बनाते हो, नेक्स्ट अगर ऐसे किया तो तुम दोनों के लिए अच्छा नहीं होगा। फिर सीन शिफ्ट होते हैं मोंटेगो और लेडी मोंटेगो पर। तो ये अपने भतीजे बेनवोलियो से पूछते हैं इस लड़ाई के दरमियान हमारा बेटा रोमियो कहाँ था। फिर बेनवोलियो इनको बताता है कि रोमियो को इन सब चीज़ों से दूर रहता है, वैसे भी उसको लड़ाई झगड़े पसंद नहीं हैं। लेकिन आजकल रोमियो कुछ खोया खोया सा रहता है, ज़्यादातर चुप चुप सा रहता है, पता नहीं उसे क्या हो गया है, क्या प्रॉब्लम है उसके साथ। फिर बेनवोलियो रोमियो के पास जाकर उससे पूछता है तो रोमियो उसको बताता है कि रोमियो आजकल एक लड़की जिसका नाम है रोज़लिन उससे मोहब्बत करता है, लेकिन इस बात को रोज़लिन को पता नहीं है, वो वन साइडेड लव में है। तो बेनवोलियो रोमियो की ये बात सुनकर कहता है कि वो रोमियो को रोज़लिन से मिलाने की पूरी कोशिश करेगा। वहीं स्टोरी में दूसरी तरफ सीन शिफ्ट होते हैं कपलेट फैमिली पर। काउंट पेरिस जो प्रिंस के पास किंग्समैन है, वो कपलेट फैमिली के हेड मिस्टर कपलेट के सामने अपना प्रपोजल रखता है और कहता है कि मैं आपकी बेटी जूलियट से शादी करना चाहता हूँ। मिस्टर कपलेट काउंट पेरिस से कहते हैं कि जूलियट तो अभी 13 साल की है, अभी मैं उसकी शादी आपसे कैसे कर सकता हूँ। तो अच्छा हम एक काम करते हैं, आज शाम को मेरे घर पार्टी होगी तो आप वहाँ आइएगा, तो जूलियट से भी मिल लीजिएगा और जूलियट भी आपको देख लेगी। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है कपलेट फैमिली के नौकर पर, जो मेहमानों को इनवाइट करने की लिस्ट लेकर टाउन में घूम रहा होता है। क्योंकि आज मिस्टर कपलेट के घर पर पार्टी थी तो सब मेहमानों को इनवाइट करना था, तो वो इसलिए टाउन गया हुआ था। लेकिन उस नौकर के साथ मसला ये था कि वो नौकर जो था उसको पढ़ना नहीं आता था, अनपढ़ सा था, तो बेचारा पागलों की तरह इधर उधर देख रहा था और फिर ऊपर से मासूम भी बहुत था। उसने बेनवोलियो और रोमियो को रोक लिया हेल्प के लिए। फ्रेंड्स, मुझे एक बात यहाँ समझ नहीं आई, अगर ये नौकर अनपढ़ था तो मिस्टर कपलेट ने इसके हाथ लिस्ट क्यों पकड़ा दी। ओके, ये भी मान लेते हैं कि मिस्टर कपलेट को पता नहीं था कि नौकर अनपढ़ है। आगे क्या नौकर को भी पता नहीं था कि रोमियो एंड बेनवोलियो इनके दुश्मन फैमिली से हैं। इतना अनजान कौन हो सकता है। खैर, ये एक प्ले ही है, तो आगे देखते हैं कि क्या होता है। अब रोमियो एंड बेनवोलियो इस नौकर की हेल्प के लिए लिस्ट लेते हैं। इसमें रोमियो रोज़लिन का नाम भी देखता है, तो रोमियो काफ़ी खुश हो जाता है। वो प्लान करता है कि हम भी इस पार्टी में जाएंगे। दूसरी तरफ जूलियट की मदर और नर्स पार्टी के लिए काफ़ी एक्साइटेड होती हैं, क्योंकि पार्टी में काउंट पेरिस जो आ रहा था। जूलियट की माँ और नर्स जूलियट के सामने काउंट पेरिस की बहुत तारीफ़ें कर रही थी कि काउंट पेरिस बहुत अच्छा है, हैंडसम है, पैसे वाला है, फलां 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 जैसे होती हैं तारीफ़ें। तो जूलियट भी रेडी हो जाती है कि काउंट पेरिस से मिल लेते हैं। अब सीन शिफ्ट होता है पार्टी पर। वहाँ पर रोमियो, बेनवोलियो और रोमियो का फ्रेंड मर्कोशियो, ये तीनों लोग मास्क पहनकर विदाउट इनविटेशन पार्टी में शामिल हो गए। पार्टी में जाकर जब रोमियो की नज़र जूलियट पर पड़ती है तो बस फिर वो जूलियट को ही देखता रहता है। वो रोज़लिन को भी भूल जाता है, हालांकि वो आया तो रोज़लिन को प्रपोज करने था। खैर, ये फर्स्ट लव एट साइट था जो रोमियो को जूलियट से हो गया। इस पार्टी में जूलियट के कज़न टिबाल्ट को पता चल जाता है कि ये रोमियो है। वो मिस्टर कपलेट को जाकर बताता है कि रोमियो
پارٹی میں آیا ہوا ہے۔ مسٹر کیپلٹ اس کو خاموش کروا دیتے ہیں اور کہتے ہیں ابھی پارٹی کا انوائرمنٹ خراب مت کرو۔ دوسری طرف رومیو جولیٹ ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی پوئٹری میں، اور دونوں کو ایک دوسرے سے محبت ہو جاتی ہے۔ ایون جب جولیٹ کاؤنٹ پیرس کے ساتھ ہوتی ہے تب بھی وہ رومیو کو ہی دیکھ رہی ہوتی ہے، وہ ایک دوسرے کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہوتے ہیں، اور رومیو ایون کس کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے جولیٹ کو، اور ان کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے دشمن فیملی سے بلانگ کرتے ہیں، لیکن وہ اس چیز کی کیئر نہیں کرتے کیونکہ وہ ایک دوسرے سے بلائنڈ لو کرتے ہوتے ہیں۔ تو اب پارٹی ختم ہونے کے بعد رومیو اپنے دوستوں کے ساتھ باہر آیا اور دیوار پر چڑھا اور جولیٹ سے باتیں کرنے لگا اور محبت کی باتیں دونوں کرنے لگے۔ یہ لوگ آپس میں ایسے باتیں کر رہے تھے جیسے یہ کئی سالوں سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں، حالانکہ یہ ان کی پہلی ملاقات تھی۔ خیر، اس کے بعد رومیو فرائر لارنس جو پرائسٹ ہے چرچ کا، اس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ کیا آپ میری اور جولیٹ کی شادی کروا سکتے ہیں؟ تو فرائر لارنس حیران ہو جاتا ہے اور کہتا ہے واٹ نانسنس، کچھ دن پہلے تم روسلین سے شادی کرنا چاہتے تھے۔ لیکن رومیو کے کہنے پر وہ رومیو کی جولیٹ سے شادی کروانے کے لیے ایگری ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ سوچتا ہے کہ مے بی ان کی شادی سے ان فیملیز میں دشمنی کم ہو جائے۔ اب رومیو جاتا ہے جولیٹ کی نرس کے پاس، اس کو کہتا ہے کہ اس چرچ میں جولیٹ کو بھیج دینا، ہم دونوں پھر وہاں شادی کر لیں گے۔ اب رومیو کے کہنے پر جولیٹ وہاں پہنچ جاتی ہے اور وہ دونوں شادی کر لیتے ہیں اور ان کی شادی کرواتے ہیں فرائر لارنس۔ اب سین شفٹ ہوتے ہیں جولیٹ کے کزن ٹیبالٹ پر۔ وہ رومیو سے لڑنا چاہتا ہے لیکن رومیو اس سے نہیں لڑنا چاہتا کیونکہ رومیو کو لگتا ہے کہ ٹیبالٹ جولیٹ کا کزن ہے، اس سے لڑنا ٹھیک نہیں ہوگا۔ لیکن رومیو کا دوست مارکیشیو ٹیبالٹ سے لڑ پڑتا ہے اور ٹیبالٹ رومیو کے دوست مارکیشیو کو مار دیتا ہے۔ مارکیشیو مرتے مرتے دونوں خاندانوں کو بد دعا دیتا ہے کہ ان کی دشمنی کی وجہ سے نہ جانے کتنے لوگ مارے گئے۔ ٹیبالٹ رومیو کے دوست کو مار کر بھاگ جاتا ہے۔ رومیو غصے میں ٹیبالٹ کو مار دیتا ہے اور وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ یہ سب ہو جانے کے بعد وہاں پر پرنس آئے تو بینوالیو نے پرنس کو ساری سچویشن بتائی کہ ٹیبالٹ نے کیسے رومیو کے دوست کو مارا اور پھر رومیو نے اس کا مرڈر کر دیا۔ تو اس طرح رومیو کے ہاتھوں سے غلطی سے ٹیبالٹ مر گیا۔ تب پرنس نے یہ اناؤنس کیا کہ رومیو کو ویرونا سے وینش کیا جاتا ہے۔ اگر رومیو ویرونا واپس آیا تو اس کو سخت سزا دی جائے گی۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے جولیٹ پر جو رومیو کا انتظار کر رہی تھی۔ پھر وہاں پر جولیٹ کی نرس آتی ہے اور بتاتی ہے کہ رومیو نے اس کے کزن کا مرڈر کر دیا ہے اور رومیو کو پرنس نے ویرونا سے نکال دیا ہے۔ جولیٹ یہ سن کر پھر بھی رومیو کو سپورٹ کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ٹیبالٹ نے ہی کچھ کیا ہوگا، اور وہ اپنی نرس کو کہتی ہے کہ رومیو کو جا کر کہو جولیٹ تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ اس کے بعد وہ پرائسٹ فرائر لارنس جس نے ان دونوں کی شادی کروائی تھی وہ رومیو کو بتاتا ہے کہ پرنس نے تم کو ویرونا سے وینش کر دیا ہے۔ رومیو یہ سن کر بہت زیادہ اداس ہو جاتا ہے، اسے صدمہ سا لگتا ہے اور وہ اپنے آپ کو مارنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہیں وہ نرس آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ رومیو جولیٹ تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ فرائر لارنس رومیو کہتا ہے کہ میں آپ کی مدد کروں گا لیکن تم نے خود کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا، خود کو نہیں مارنا، بلکہ تم ایک کام کرو، تم کل منٹووا چلے جاؤ اور میرے میسج کے آنے کا ویٹ کرنا۔ دوسری طرف
مسٹر اینڈ مسز کیپلٹ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ جولیٹ کی 3 دن میں کاؤنٹ پیرس سے شادی کر دی جائے۔ مسز کیپلٹ یہ بات جولیٹ کو کرتی ہیں۔ جولیٹ شادی کا سن کر اسی وقت صاف انکار کر دیتی ہے، لیکن اس کی مدر اسے کہتی ہے کہ تم کو یہ شادی کرنی ہی کرنی ہے، اگر تم نے کچھ کرنے کی کوشش کی تو تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ جولیٹ بیچاری کے پاس اب اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ وہ فرائر لارنس کے پاس جاتی ہے ہیلپ کے لیے اور ساری سچویشن بتاتی ہے کہ اس کی 3 دن میں شادی ہونے والی ہے کاؤنٹ پیرس سے، حالانکہ وہ پہلے سے شادی شدہ ہے رومیو سے۔ اور پھر وہ پرائسٹ کو کہتی ہے کہ اگر آپ نے میری مدد نہ کی تو میں خودکشی کر لوں گی۔ فرائر لارنس نے جولیٹ کی ہیلپ کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اس نے جولیٹ کو ایک شیشی دی ڈرگ کی اور کہا یہ اپنی ویڈنگ نائٹ سے 1 دن پہلے پی لینا، اس سے آپ 42 آورز مینز 42 گھنٹوں کے لیے بے ہوش ہو جاؤ گی اور آپ کے گھر والوں کو لگے گا کہ آپ کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ پھر آپ کے فیملی والے آپ کو دفنانے کے لیے فیملی ٹام لے کر آئیں گے۔ پھر جب آپ کو ہوش آئے گا تو میں آپ کو یہاں سے نکال کر رومیو کے پاس لے جاؤں گا اور تم دونوں پھر ہمیشہ کے لیے ایک ہو جاؤ گے۔ جولیٹ یہ پلان مان جاتی ہے اور گھر جا کر اپنے پیرنٹس سے معافی مانگتی ہے اپنے بیہیو کی اور ان کے ساتھ بہت اچھا بیہیو کرتی ہے۔ جولیٹ کے پیرنٹس جولیٹ کو دیکھ کر کافی خوش ہوتے ہیں اس کا بیہیو، اور وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ جولیٹ کی وہ کل ہی شادی کر دیں گے۔ جولیٹ پھر رات کو ڈرگز لے کر سوتی ہے اور جب صبح اس کے گھر والے اس کو دیکھنے آتے ہیں اور اس کو مرا ہوا پاتے ہیں تو وہ ان کو ایک صدمہ سا لگتا ہے، کافی وہ دکھی ہو جاتے ہیں کہ جولیٹ نے اپنے ساتھ ایسا کیسے کر لیا۔ اور دوسری طرف مونٹاوا میں رومیو کو اس کے ایک سرونٹ نے جا کر بتایا کہ جولیٹ کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ رومیو سے یہ بات برداشت نہیں ہوئی، اس نے کہا کہ وہ بھی اب مرنا چاہتا ہے۔ وہ پھر دوائی کی دکان پر گیا اور وہاں پر اس نے کہا کہ مجھے ایک ایسی دوائی چاہیے، ایسا زہر چاہیے جس کا دنیا میں کوئی علاج نہ ہو۔ ویسے مرنا تو ایک گناہ ہے، لیکن جولیٹ مر گئی ہے تو اس لیے رومیو بھی اب مرنا چاہتا ہے، لیکن اسے کیا پتا کہ یہ اس کی فیک ڈیتھ تھی۔ دوسری طرف فرائر لارنس جولیٹ کی فیک ڈیتھ کا میسج رومیو کو بھجواتا ہے، لیکن کسی وجہ سے وہ میسج رومیو تک نہیں پہنچتا۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے جولیٹ کی گریو پر، مطلب قبر پر۔ وہاں پر کاؤنٹ پیرس آیا ہوتا ہے پھولوں کے ساتھ، اس نے کچھ پھول لیے ہوتے ہیں کیونکہ 1 دن پہلے اسی دن اس کی شادی ہونی تھی جولیٹ کے ساتھ۔ تو پھر وہاں پر رومیو بھی آ جاتا ہے جولیٹ کی قبر پر، یہ سوچ کر کہ آخری بار جولیٹ کو دیکھ لے، پھر وہ بھی زہر کھا کر مر جائے گا۔ جیسے ہی رومیو کو کاؤنٹ نے دیکھا تو وہ وہاں پر چھپ گیا، رومیو کو دیکھنے لگا۔ رومیو جولیٹ کو قبر سے باہر نکالنے لگا، کاؤنٹ نے پیچھے سے رومیو پر حملہ کر دیا۔ رومیو نے اس کو لڑنے سے منع کیا اور کہا میری تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے، لیکن پھر بھی کاؤنٹ رومیو سے لڑے جا رہا تھا تو رومیو نے اسے بھی مار دیا۔ کاؤنٹ کو مارنے کے بعد رومیو جولیٹ کے پاس گیا اور رونے لگا۔ جولیٹ کو دیکھنے کے بعد اس نے جولیٹ کو کس کیا اور زہر پی لیا اور وہ بھی مر گیا۔ اور رومیو کے لاسٹ ورڈ یہ ہیں کہ Here to my love, oh true apothecary, the drugs are quick, thus with a kiss I die. جب جولیٹ کو ہوش آتا ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ رومیو وہاں پر مرا پڑا ہے۔ اب وہاں پر فرائر لارنس بھی پہنچ چکا تھا۔ وہ جولیٹ کو سارے واقعے کے بارے میں بتاتا ہے۔ جولیٹ یہ بیئر نہیں کر پاتی۔ ساتھ ایک چاقو پڑا ہے رومیو کے، تو جولیٹ اس چاقو سے خود کو مار لیتی ہے۔
اس کے بعد کافی لوگ اکٹھے ہو گئے وہاں پر پرنس بھی پہنچ گئے. وہاں پر فریڈ لارنس نے پرنس کو ساری صورتحال بتائی. پرنس نے دونوں خاندانوں کو کہا کہ تم لوگ سخت سزا کے قابل ہو. وہ اب اپنی غلطی مان چکے تھے، اب غلطی مان بھی چکے تھے تو کیا فائدہ. اینڈ پر فیصلہ کیا گیا کہ رومیو اور جولیٹ کی سونے کی مورتیاں بنوائی جائیں گی تاکہ آنے والے لوگ ان کو یاد رکھیں اور ان کی محبت کی کہانی کو یاد رکھیں. اور ہاں، اینڈ پر رومیو کی مدر بھی صدمے میں مر جاتی ہیں. اس پلے میں ٹوٹل ڈیتھ سین 6 ہیں، 6 ڈیتھ ہوئی ہیں اس پلے میں، تو اس لیے اس پلے کو ٹریجک پلے کہا جاتا ہے. اس طرح یہ سٹوری اینڈ ہو جاتی ہے. I hope you like this video. Thanks for watching. So friends, take care of yourself. پھر ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ.